बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए पुरानी हवेली की बदरूह का 12वां हिस्सा लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें, ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आपको मिलता रहे। न जाने क्यों मैंने इस वक्त दिल में फ़ैसला कर लिया कि मैं इस शख्स को किसी नई नवेली दुल्हन का सुहाग उजाड़ने नहीं दूंगा। मैं इसी गैबी हालत में बाथरूम से निकलकर इस आदमी के पीछे चल पड़ा। ये सांवले रंग का घुंघरियाले बालों वाला आदमी था। उम्र 30-35 के दरमियान होगी। शक्ल से ही जुराइम पेशा लगता था। ये आदमी प्लेटफॉर्म पर एक तरफ खड़ा होकर किसी का इंतज़ार करने लगा। मैं बड़े गौर से मुसलसल प्लेटफॉर्म के गेट की तरफ देख रहा था, जहाँ से मुसाफिर दाखिल हो रहे थे। ऐसे लगता था कि इसे किसी का इंतज़ार है। मैं भी गेट की तरफ देखने लगा। इतने में गेट पर एक रेशमी साड़ी में मलबूस लड़की एक सूटेड बूटेड नौजवान के साथ दाखिल हुई। एक मुलाजिम इनके साथ था, जिसने 2 सूटकेस उठा रखे थे। ये नौब्याख्ता जोड़ा लगता था। देखते ही पिस्तौल वाला आदमी जल्दी से आड़ में हो गया। मैं समझ गया इसे इस जोड़े का इंतज़ार था। प्लेटफॉर्म पर आकर मुलाजिम ने सूटकेस रख दिए। लड़की ने जेवन पर पहन रखे थे। उसके खामिद ने इसको कुछ कहा और मुलाजिम को साथ लेकर गेट से बाहर निकल गया। इसके जाते ही पिस्तौल वाला आदमी तेज तेज चलकर लड़की की तरफ बढ़ा। मैं भी इसके साथ ही गया। इस आदमी को देखकर नौब्याख्ता दुल्हन परेशान हो गई। कहने लगी, राकेश, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था। सत्य प्रकाश रिजर्वेशन करवाने गया है। इसने देख लिया ना तो बहुत बुरा होगा। पिस्तौल वाले आदमी ने कहा, गोरी, तुमने मेरी मोहब्बत को धोखा दिया है और मुझे छोड़कर सत्य प्रकाश से शादी रचा ली। लड़की ने कहा, अब कुछ नहीं हो सकता राकेश, भगवान के लिए चले जाओ यहाँ से। पिस्तौल वाले आदमी का नाम राकेश था। गौरी, अब भी वक्त है, मेरे साथ भाग चलो, हम मुंबई जाकर नई जिंदगी शुरू करेंगे। लड़की सख्त घबराई हुई थी। इसने कहा, राकेश, मैं तेरे हाथ जोड़ती हूँ, यहाँ से चले जाओ, बात ख़त्म हो चुकी है। राकेश ने गुस्से में आकर कहा, बात को तो मैं ख़त्म करूँगा, और ये कहकर वहाँ से चल पड़ा। मैं इसकी एक एक हरकत नोट कर रहा था। अगर इसने पिस्तौल निकाल कर लड़की को गोली मारनी चाही तो मैं इसके हाथ से पिस्तौल छीन लूँगा और उसे ऐसा सबक सिखाऊंगा कि फिर कभी इस नौब्याख्ता जोड़े को परेशान ना कर सकेगा। मगर उसने ऐसी कोई हरकत न की। हकीकत में वो यहाँ से इस लड़की के खामिद को कत्ल करने का इरादा लेकर आया था। अब मुझे नौब्याख्ता दुल्हन के खामिद को इस बदमाश से बचाना था। ये शख्स प्लेटफॉर्म पर लोहे के एक सतून के पीछे छुप कर बैठ गया था। मैं इसके सर पर मौजूद था। लड़की का खामिद सत्य प्रकाश आ गया था और इसे टिकट निकाल कर दिखा रहा था। शायद इसने सीटों की रिजर्वेशन करवा ली थी। मेरा सत्य प्रकाश को जाकर ये कहना कि एक आदमी इसको कत्ल करने वाला है और वो पुलिस को इत्तला कर दे, बेकार था। अव्वल तो मैं गैबी हालत में था। हो सकता है कि सत्य प्रकाश मेरी आवाज़ सुनकर डर जाता। मैं पिस्तौल वाले राकेश की जेब से पिस्तौल छीनकर इसे मारकर वहाँ से भाग सकता था, मगर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था और फिर किसी वक्त सत्य प्रकाश को हलाक कर सकता था। दूसरी बात ये थी कि मैं इस वक्त तक इस पिस्तौल वाले शख्स के ख़िलाफ़ कोई इंतहाई कदम नहीं उठाना चाहता था जब तक मुझे यकीन नहीं हो जाता कि वो सत्य प्रकाश पर कातिलाना हमला करने वाला है।
वक्त गुजरता गया। इतने में दिल्ली जाने वाली ट्रेन आकर प्लेटफॉर्म पर खड़ी हो गई। मुसाफिर ट्रेन की तरफ लपके तो नौब्याहता जोड़ा भी एक बोगी में सवार हो गया। मैं भी इनके साथ ही इस बोगी में चढ़ गया। ये कॉरिडोर वाली ट्रेन थी। छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स बने हुए थे जिसके आगे राहदारी थी। नौब्याहता जोड़ा एक कंपार्टमेंट के बाहर लिखा हुआ नंबर पढ़कर इसमें दाखिल हो गया। मैं बाहर कॉरिडोर में खिड़की के पास खड़ा रहा। मियाँ बीवी अपने केबिन में दाखिल होने के बाद दरवाज़ा अंदर से उन्होंने बंद कर लिया था। कातिल मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। कुछ देर के बाद इंजन ने सीटी दी और फिर ट्रेन चल पड़ी। मुझे यकीन था कि कातिल ट्रेन में सवार हो चुका है। अब मुझे इसके नमूदार होने का इंतज़ार था। गायब होने के बाद मेरी ये हालत हो जाती थी कि ना मुझे थकान महसूस होती थी, ना भूख लगती थी और ना ही प्यास। मैं एक ही जगह घंटों खड़ा रह सकता था। चुनाचा मैं नौब्याहता जोड़े के केबिन के बाहर राहदारी में ट्रेन की खिड़की के पास खड़ा था और कातिल का इंतज़ार कर रहा था। मेरा कोई हर्ज नहीं हो रहा था। ये ट्रेन दिल्ली जा रही थी और मुझे भी तो दिल्ली ही जाना था। जयपुर से दिल्ली ट्रेन में सफ़र करते हुए रास्ते में दो बड़े स्टेशन आए। रेवाड़ी के बाद दिल्ली आ जाता है। ये कोई ज़्यादा लंबा फासला नहीं है। मुझे एहसास था कि अगर कातिल ने सत्यप्रकाश को कत्ल करना है तो वो कुछ देर के बाद आ जाएगा। चुनाचा ऐसा ही हुआ। दूर से मुझे कातिल आता दिखाई दिया। मैं ट्रेन की खिड़की के करीब होकर इस केबिन की तरफ आ रहा था जो नौब्याहता जोड़े का केबिन था और जो इस वक्त केबिन में मौजूद थे। कातिल ने दोनों हाथ पतलून की जेब में डाल रखे थे। मुझे मालूम था एक हाथ में जेब के अंदर पिस्तौल था। वो मेरे करीब आकर रुक गया। मुझे तो ये देख नहीं सकता था। मेरे सिवा कॉरिडोर में इस वक्त कोई नहीं था। मेरा ख्याल था कि वो तो जानता था कि वो किस केबिन में बैठे हैं। इसने केबिन के दरवाजे पर दस्तक दी। दूसरी बार दस्तक देने पर सत्यप्रकाश ने दरवाज़ा खोलकर कातिल को देखा तो हैरान होकर बोला, तुम? इसका मतलब था कि वो राकेश को जानता था और इसे मालूम था कि वो इसकी बीवी से मोहब्बत की पींगें बढ़ाया करता था। कातिल ने कहा, हाँ मैं। इसके साथ ही कातिल ने जेब से पिस्तौल निकाल लिया और सत्यप्रकाश को अंदर की तरफ धक्का दिया। वो इस पर फायर करने ही वाला था कि पिस्तौल इसके हाथ से उछलकर गायब हो गया। सत्यप्रकाश ने फौरन केबिन का दरवाज़ा बंद करके अंदर से कुंडी लगा दी। कातिल हक्का बक्का खड़ा इधर उधर देख रहा था। पिस्तौल कहाँ चला गया? मैंने इसे कहा, राकेश तुम्हारा पिस्तौल मेरे पास है। कातिल ने हैरत ज़दा होकर दाएं बाएं देखा तो इसे कोई आदमी नज़र न आया तो वो घबरा गया। मैंने कहा, मैं तुम्हारे पास ही खड़ा हूँ मगर तुम मुझे नहीं देख सकते हो। कातिल घबरा कर राहदारी में आगे की तरफ भाग उठा। मैं भी इसके साथ ही भागा। तुम भाग कर कहाँ जाओगे? तुम जहाँ भी जाओगे मैं वहाँ मौजूद हूँगा। वो रुक गया। इसकी आंखें खौफ से फैली हुई थीं। लरसते होंठों के साथ बोला, तुम कौन हो? मैंने कहा, यमदूत हूँ। यमदूत हिंदी बल्कि संस्कृत में मौत के एलची को कहते हैं। हिंदुओं के अकीदे के मुताबिक मौत के वक्त जान निकालने आता है। यमदूत का नाम सुनकर कातिल इंजन की तरफ दौड़ पड़ा। मैं इसके साथ ही था। मैंने कहा, मैं तुम्हारी जान निकालने आया हूँ। तुम यमदूत से भागकर कहाँ जा सकते हो? इस आदमी को और तो कुछ न सूझा। इसने खिड़की में से बाहर छलांग लगा दी। इस वक्त आगे कोई स्टेशन आ रहा था और ट्रेन की हल्की रफ्तार थी। बाहर रेत के छोटे छोटे टीले और जंगली झाड़ियाँ थी। वो उन पर जाकर गिरा। मैं खिड़की से निकलकर हवा में उड़ता हुआ इसके पास आ गया। कातिल रेत पर से उठा और लंगड़ाता हुआ एक तरफ को भागा। मैंने इसकी गर्दन दबोच कर इसे नीचे गिरा दिया और कहा, अब मैं तुम्हारी जान निकालने वाला हूँ।
कातिल रोने लगा, हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाते हुए बोला, यमदूत महाराज, मेरी जान ना निकाले, मैं अभी नहीं मरना चाहता। मैंने कहा, तुम कातिल हो, अगर मैंने तुम्हें वक्त पर ना आता तो तुमने सत्य प्रकाश को तो कत्ल कर देना था ना। तुम कातिल हो, तुम्हारी सज़ा सिर्फ मौत है। वो धाड़े मार कर रोने लगा, मुझे ना मारे यमदूत महाराज, मुझे ना मारे, मैं सत्य प्रकाश के पांव पकड़कर उससे माफ़ी मांग लूँगा, मेरी जान बख्शी कर दें। मैंने कहा कि अगर तुम दिल से वादा करोगे तो आइंदा कभी तुम सत्य प्रकाश को कत्ल का ख्याल दिल में नहीं लाओगे, तो मैं यमदेवता के आगे सिफारिश करके तुम्हारी जान बख्शी करवा दूंगा। कातिल राकेश को मैं दिखाई तो दे नहीं रहा था, इसलिए मेरी आवाज़ के रुख पर ज़मीन पर सजदा कर दिया और सर उठाकर बोला, यमदूत महाराज, मैं दिल से वादा करता हूँ कि मैं कभी भूल कर भी सत्य प्रकाश या इसकी बीवी को नुकसान कभी नहीं पहुँचाऊँगा और ना ही ये ख्याल दिल में लाऊंगा। मैंने कहा, तुम इनके सामने कभी नहीं जाओगे। याद रखो, अगर तुम अपने वादे से फिर गए तो मैं इसी वक्त तुम्हारे सर पर पहुंचकर तुम्हारा गला घोंट कर तुम्हारी जान निकाल कर ले जाऊंगा। फिर मैंने इसकी गर्दन पर जोर से एक मुक्का मारा। वो ज़मीन पर गिर पड़ा और हाथ जोड़कर थर थर कांपने लगा। मैंने कहा, मैं तुम्हारी सिफारिश करने यमदेवता के पास जा रहा हूँ। अगर यमदेवता ने तुम्हारी जान बख्शी कर दी तो मैं तुम्हारी जान निकालने नहीं आऊँगा, लेकिन अगर तुमने नौब्याहता जोड़े गौरी और सत्य प्रकाश को नुकसान पहुँचाने का सोचा तो मैं इसी वक्त आकर तुम्हारा गला घोंट दूंगा। रेत पर पड़े हाथ जोड़ते कांपते हुए कातिल ने कहा, नहीं, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगा, अगले जन्म में भी नहीं करूँगा। मैंने कातिल की टांगें बचाकर रेत पर पिस्तौल से 2 फायर किए। ये मेरी निशानी है कि मैं जा रहा हूँ। फिर मैंने परवास किया और जाती हुई ट्रेन को पकड़ा और उस पर सवार हो गया। मैं दिल्ली पहुँच गया। दुर्गा ने कहा था, दिल्ली के शमाल की जानिब मुगलिया ज़माने की कदीम मस्जिद है। इसे बड़ी मस्जिद कहा जाता है। बड़ी मस्जिद के करीब ही एक नदी बहती है। तुम बारादरी में जाकर बैठ जाओगे, मगर तुम रात के वक्त जाओगे। रोहनी तुम्हें वहीं आकर मिलेगी। इसकी हिदायत के मुताबिक मैं दिल्ली शहर की जानिब परवास करता गया और वहाँ पर एक कदीम मस्जिद का गुंबद दिखाई दिया। मैं नीचे उतर आया। मस्जिद के सहन में एक बुजुर्ग बैठे कुरान पाक की तलावत कर रहे थे। मैं सर झुकाए खामोशी से गुजरता हुआ मस्जिद के अक़ब में आ गया। इस बारादरी में रात के वक्त रोहनी ने मुझसे मिलना था। मैंने बारादरी देख ली थी। वहाँ से प्रवास करता हुआ शहर की तरफ आ गया। मुझे सारा दिन किसी जगह गुजारना था। मैंने सोचा कि इस वक्त किसी अच्छे से होटल में बैठकर टाइम गुजारना चाहिए। ये सोचते हुए मैंने एक अच्छे से होटल में कमरा ले लिया। सबसे आला किस्म का खाना मंगवा कर खाया। फिर कमरे में सो गया। तीसरे पहर सोकर उठा, गुस्ल किया, कपड़े तब्दील किए और चाय मंगवा कर पी और कमरे में बैठा टीवी के प्रोग्राम देखता रहा। जब रात हो गई तो थोड़ा बहुत डिनर किया और कमरे में आकर लेट गया और फिर रात में 12 बजे के बाद शहर के शमाल की तरफ परवास कर गया। चांदनी रात थी। हर तरफ चांदनी का सुनहरा गुबार सा फैला हुआ था। कदीम मुगलिया मस्जिद में एक मस्जिद पर जलाली तकद्दुस झलक रहा था। मैं मस्जिद के करीब ही अपने बाग में उतरकर, ये मुग़लों के ज़माने का बाग था जिसमें जगह जगह सरू के दरख्त खामोश खड़े थे। बाग जहाँ ख़त्म होता था वहाँ नदी के किनारे संगे मरमर की बारादरी चांदनी रात में बड़ी खूबसूरत लग रही थी। कुछ ही देर बाद मैं बारादरी में बैठा रहा। फिर सोचा कि उठकर नदी किनारे खूबसूरत चांदनी रात की सैर करता हूँ। जब सुल्ताना बारादरी में नमूदार होगी तो इसके पास आ जाऊँगा।
मैं बारादरी से उतरकर नदी की तरफ चला ही था कि मुझे मस्जिद के जानिब सरू के दरख्तों में से एक सफ़ेद इंसानी हयोला दिखाई दिया। मैं वहीं रुक गया। ये सुल्ताना के सिवा और कोई नहीं है। मैं भी इसकी तरफ बढ़ा। वो सुल्ताना ही थी। इसके चेहरे पर चांदनी नूर बनकर झलक रही थी। वो भी मेरे पास आकर रुकी, मुस्कुराते हुए बोली, शेरवान, अल्लाह की रज़ा और तुम्हारी कोशिश से आखिर मुझे नतालिया के आसेब से रिहाई मिल गई है। मैंने कहा, सुल्ताना, नतालिया का आसेब नतालिया को साथ लेकर हमेशा हमेशा के लिए जल कर भस्म हो चुका है। अब वो हमें कभी कोई गज़ंद नहीं पहुंचा सकेगी। सुल्ताना बोली, हाँ शेरवान, मैं जानती हूँ अल्लाह ने हम पर बड़ा करम किया है कि हमें एक बहुत बुरी शैतानी औरत से निजात मिल गई है। मैंने कहा, लेकिन सुल्ताना, अभी पुजारी रघु की बदरू हमारे पीछे लगी हुई है। शायद अब वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी, लेकिन अगर मैं उसके फंदे में आ गया तो वो मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगी। सुल्ताना ने कहा, अल्लाह ने चाहा तो इस बदरू से भी तुम्हारा पीछा छूट जाएगा और तुम फिर से एक साथ नॉर्मल इंसान की तरह ज़िंदगी बसर करने लगोगे। मैंने कहा, दुर्गा और पाताली ने मेरा बड़ा साथ दिया है। सुल्ताना ने कहा, शेरवान, जब अल्लाह ताला के हजूर मेरे गुनाहों की बख्शिश हुई है और मैं एक अच्छी रूह बन गई हूँ, मैं रघु, दुर्गा और पाताली के पहुँच से बाहर हो गई हूँ। मेरे गुनाह का आखिरी मरहला वो था जब नतालिया के आसेब की कैद में थी। जब खुदा ने मुझ पर अपनी रहमत फरमाई तो मेरे गुनाहों का आखिरी मरहला भी गुजर गया और मैं नतालिया के आसेब से आज़ाद हो गई। अब अगर नतालिया का आसेब जिंदा भी होता तो मेरे करीब आने से पहले ही जलकर राख हो जाता। यही हाल पुजारी रघु की बदरूह का है। फ़र्क दरमियान अच्छी रूह रोशनी और बदरूह अंधेरा है, और रोशनी और अंधेरा कभी इकट्ठे नहीं होते। मैंने कहा, तो फिर तुम मुझे पुजारी रघु से कैसे बचा सकोगी? मैंने एक आम इंसान हूँ, रघु एक बदरूह है जिसके पास जादू की ताकत है। सुल्ताना कहने लगी, तुम्हारे पास ईमान की ताकत है जिसका मुकाबला दुनिया का बड़े से बड़ा और बुरे से बुरा जादूगर भी नहीं कर सकता। ईमान की ताकत के आगे कोई बदरू नहीं ठहर सकती। चट्टान किसी तूफान में अपनी जगह से गिर कर तो टूट सकती है, लेकिन एक मोमिन के ईमान को अपनी जगह से नहीं हिला सकती। सुल्ताना ने खुश होकर कहा, शेरवान, तुम्हारी ये बात सुनकर मुझे रूहानी सुकून मिला है। गोश पोश के जिस्म में होने की वजह से तुम्हारे साथ कुछ कमज़ोरियाँ, कुछ मजबूरियाँ भी लगी हुई हैं, लेकिन जो आदमी नेकी के रास्ते पर चलता है ना, अल्लाह के हुक्म से नेकी की गैबी ताकतें इसकी मदद करती हैं। फिर मैंने पूछा, सुल्ताना, मुझे क्या करना होगा? सुल्ताना कहने लगी, तुम वही करोगे जो मैं कहूँगी। मैं बारादरी में सुल्ताना के साथ बैठा था। उसने कहा, तुम यही पूछना चाहते हो ना कि तुम्हारे दुश्मन रघु तुम्हारे खिलाफ अब कौन सा नया फंदा तुम्हें फांसने के लिए तैयार किया है? मैं तुम्हें ये कहूँगी कि जितने फंदे चाहे तैयार कर ले, लेकिन अगर तुम अपनी जगह पर साबित कदम रहोगे और थोड़ी सी जुर्रत से काम लोगे तो वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। मगर ये शैतानी बदरूह कहाँ पर है? मैंने पूछा। सुल्ताना ने कहा, पुजारी रघु की बदरूह हमारे इस रोहतगढ़ वाले पुराने किले के महल में है, जहाँ उसने मुझे कत्ल करके मेरी रूह को कैद किया था। सुल्ताना ने जवाब दिया, हाँ शेरवान, तुम्हें वहीं जाना होगा। मैंने तशवीश से कहा, कहीं ऐसा ना हो कि मैं फिर किसी पहले से बड़ी मुसीबत में फंस जाऊं। सुल्ताना ने कहा, नहीं शेरवान, अब ऐसा नहीं होगा।
تم یوں سمجھ لو کہ جہاں سے تمہاری مصیبتوں کا آغاز ہوا تھا وہی تمہاری مصیبتوں کا خاتمہ بھی ہوگا۔ میں نے کہا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ مجھے قلعہ روہت گڑھ کے ویران محل میں دوبارہ جانا ہوگا۔ سلطانہ نے کہا ہاں، مگر تم اکیلے نہیں ہوگے، ایک خاص مدت تک میں تمہارے ساتھ ہوں گی، پھر اس کے بعد بھی تمہیں دیکھ رہی ہوں گی اور تمہاری رہنمائی کر رہی ہوں گی۔ ہمیں اس آخری مہم پر کب روانہ ہونا ہوگا؟ سلطانہ نے کہا کل منگل کی رات ہے۔ پجاری رگو کی بدرو ہر منگل کی رات کو پرانے محل کے بڑے کمرے میں آ کر تمہارے اور تمہارے خلاف خطرناک خفیہ منتروں کا گیرتن کرتی ہے۔ اگرچہ اسے معلوم ہے کہ میں اب اس کے پہنچ سے باہر ہو چکی ہوں، لیکن وہ اب بھی مجھے دوبارہ قابو کرنے کے جتن کیے جا رہا ہے۔ البتہ تمہارے بارے میں تو اسے یقین ہے کہ تم اس بار اس کے حملے سے نہیں بچ سکو گے۔ مجھے ایک تشویش سی لگ گئی تھی، کیونکہ اس سے پہلے میرا کبھی کسی بدرو سے آمنے سامنے کا مقابلہ نہیں ہوا تھا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ ایک بہت ہی خطرناک بدرو کے سامنے مجھے جانا پڑ رہا تھا۔ یہ پہلا موقع تھا۔ اگرچہ سلطانہ مجھے حوصلہ دیتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ وہ میرے ساتھ ہوگی اور میرا دل بھی مضبوط تھا، میں نے تسلی کی اور طلسم کا لفظ کاریگر ثابت نہ ہوا تو مارا جاؤں گا دل ہی دل میں سوچ بھی رہا تھا۔ اگلے دن میں ہوٹل کے کمرے میں ہی رہا اور خدا سے دعا مانگتا رہا کہ خدا اس آخری مہم میں تو میری مدد فرمانا۔ میں ہوا میں پرواز کرتے ہوئے جا رہا تھا۔ سلطانہ بارادری میں میرے پہنچنے کے فوراً بعد ہی آ گئی تھی۔ کہنے لگی ہمیں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، اسی وقت قلعہ روہت گڑھ والے محل کی طرف چلنا چاہیے۔ میں نے کہا جیسی تمہاری مرضی شیروان۔ ہم پرانے محل سے کچھ فاصلے پر ایک جگہ جنگل میں اتریں گے۔ روہت گڑھ قصبے کی ریلوے لائن کے پاس تھوڑی دور جا کر آگے جنگل شروع ہو جاتا ہے۔ چاندنی رات میں ہم جنگل کے اوپر سے گزریں گے۔ وہاں ایک شکستہ کھنڈر کی چار دیواری باقی رہ گئی ہے۔ اس چار دیواری کے اندر ایک چبوترا سا بنا ہوا ہے۔ سلطانہ اس چبوترے پر بیٹھ گئی اور مجھے بھی اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ کہنے لگی تم اپنی زندگی کے شاید سب سے خطرناک مہم پر جا رہے ہو۔ ایک بات یاد رکھنا، تم اگر اس مہم میں کامیاب ہو گئے تو تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بدروحوں کے عذاب سے نجات حاصل کر لو گے۔ کیا تم اس کے لیے تیار ہو؟ میں نے کہا سلطانہ، مجھے تیار ہونا ہی پڑ رہا ہے، میرے سامنے کوئی دوسرا راستہ بھی تو نہیں ہے۔ سلطانہ نے کہا انشاءاللہ تم کامیاب اور سرخرو ہو کر واپس آؤ گے، مجھے تم پر پورا اعتماد ہے۔ تم محل کے خفیہ راستے سے اندر داخل ہوگے، یہ خفیہ راستہ تم نے دیکھا ہوا ہے۔ میں نے کہا ہاں مجھے یاد ہے۔ سلطانہ اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا تم وہاں اسی طرح چھپ کر بیٹھ جاؤ گے جس طرح تم پہلے دن وہاں چھپ کر بیٹھے تھے۔ میں نے پوچھا تو کیا مجھے رگو کی بدرو پر حملہ کرنا ہوگا؟ سلطانہ نے کہا ہاں، تمہیں رگو کی بدرو پر ہی تو حملہ کرنا ہوگا، لیکن درگا نے تمہیں جو لفظ بتایا ہے وہ حملہ کرنے کے فوراً بعد تمہیں رگو کی بدرو پر پھونک مار دینا ہوگا، یعنی کہ وہ پڑھ کے پھونک مارنی ہے۔ میں دل میں ڈر رہا تھا، ایسا خطرناک کام میں نے زندگی میں کبھی نہیں کیا تھا۔ میں نے سلطانہ سے پوچھا رگو کی بدرو پر میں کس چیز سے حملہ کروں گا؟ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، کوئی ہتھیار نہیں ہے، ایک پستول تھا وہ میں نے راستے میں ہی پھینک دیا۔ سلطانہ نے کہا تمہیں کسی ہتھیار کی ضرورت نہیں پڑے گی، تم دل میں کلمہ پاک کا ورد کرتے ہوئے جب میں کان میں کہوں گی رگو کی بدرو پر سامنے سے حملہ کرنے کے لیے بڑھو گے، اور جب میری طرف سے تمہیں اشارہ ملے گا تو تم
درگا کا بتایا ہوا لفظ پڑھ کر بدروح پر پھونک دو گے، یہ بہت ضروری ہے۔ میں نے بڑی توجہ سے سلطانہ کی ایک ایک بات کو سنا اور اسے دل میں بٹھا لیا تاکہ وقت آنے پر مجھ سے کوئی غلطی نہ ہو جائے۔ جب سلطانہ مجھے اچھی طرح سے سمجھا چکی اور اس کی تسلی بھی ہو گئی تو اس نے کہا، اب تم ویران محل کی طرف روانہ ہو جاؤ، میں اسی جگہ بیٹھی تمہیں دیکھ رہی ہوں۔ میں نے اللہ کا نام لیا اور چپکے سے اٹھ کر روہت گڑھ کے قدیم قلعے کی جانب چل پڑا۔ وہاں سے قلعہ تھوڑے فاصلے پر ہی تھا۔ اس قلعے میں پہلے بھی آ چکا تھا، مجھے اس کے خفیہ راستے کا پتہ تھا۔ جنگل میں ایک خفیہ راستہ قلعے کے اندر ویران محل کو جاتا تھا۔ یہ راستہ ایک غار کی شکل میں تھا جس کا دھانا جنگلی جھاڑیوں سے چھپا ہوا تھا۔ میں جھاڑیوں کو ہٹا کر سرنگ میں داخل ہو گیا۔ اس غار میں آگے جا کر ایک زینہ اوپر کو جاتا تھا جو محل کے خفیہ کمرے سے نکلتا تھا۔ اس وقت خفیہ راستے شاہی محلات میں ضرور رکھے جاتے تھے۔ اگر دشمن کی فوج محل میں داخل ہو جائے تو ان خفیہ راستوں سے باہر نکلا جا سکتا تھا۔ میں زینے پر سے ہوتا ہوا میں محل کے خفیہ کمرے میں آ گیا جہاں گھپ اندھیرا کھڑا تھا۔ غائب ہونے کی وجہ سے اندھیرے میں بھی مجھے سب کچھ نظر آ رہا تھا۔ خفیہ کمرے کے تنگ دروازے میں سے نکل کر میں نے ایک زینہ طے کیا اور بڑے کمرے کی گیلری میں آ گیا۔ یہی وہ کمرہ تھا جہاں پجاری رگھو کی بدرو نے رات کو اپنے کسی خاص عمل یا کیرتن سے آنا تھا۔ مجھے پہلے وہ دن یاد آ گیا تھا۔ اسی طرح میں نے سلطانہ یعنی روہنی کو 3 سال پہلے جو قتل ہو چکی تھی آزاد کروایا تھا۔ میں خاموش بیٹھا رگھو پجاری کی بدروح کا انتظار کر رہا تھا۔ اندھیرے ویران کمرے میں ایسی خاموشی طاری تھی کہ مجھے اپنے دل کی دھڑکن بھی صاف سنائی دے رہی تھی۔ مجھے وہاں بیٹھے آدھا گھنٹہ گزرا ہوگا کہ کمرے میں پھڑ پھڑاہٹ کی آواز سنائی دی۔ میں نے چونک کر نیچے دیکھا۔ مجھے ایک سیاہ فام بدروح نظر آئی جو کمرے کی فضا میں ادھر ادھر اڑتے ہوئے جائزہ لے رہی تھی۔ وہ غائب تھی لیکن مجھے نظر آ رہی تھی۔ میرے کان میں سلطانہ کی دھیمی سرگوشی کی آواز آئی۔ اس نے میرے کان میں کہا، شیروان، سانس روک کر اپنی جگہ ساکت ہو کر کھڑے رہو۔ یہ پجاری رگھو کی خاص محافظ بدروح ہے۔ اسے رگھو نے یہ معلوم کرنے کے لیے پہلے بھیجا ہے کہ ویران محل میں جا کر دیکھے کسی دشمن نے کوئی جادوئی عمل تو نہیں کر رکھا۔ بالکل ساکت ہو کر کھڑے ہو جاؤ۔ میرے کان میں سلطانہ کی خاموشی سنائی دی، شیروان، کسی قسم کی حرکت نہ کرنا، یہ تمہیں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ میں بالکل ساکت ہو گیا۔ بدروح پھڑ پھڑاتی، غوطے لگاتی، پھر میرے بالکل قریب سے ہو کر گزری۔ وہ گیلری کی طرف آئی۔ میں اس وقت پتھر کا سا بت بن کر بیٹھ گیا۔ وہ تیزی سے آئی اور میرے غیبی جسم میں سے گزر کر دوسری طرف نکل گئی۔ میں اپنی جگہ پر لرز سا گیا تھا۔ تیز ہوا کا جھونکا درختوں کی شاخوں سے گزر جائے تو شاخیں لرزنے لگتی ہیں۔ میرا بھی بالکل یہی حال تھا۔ کچھ دیر کے بعد ایک سیاہ فام آدمی نمودار ہوا۔ یہ بھی کوئی بدروح تھی مگر انسانی شکل میں تھی۔ اس کے سر کے بالوں کی لمبی بودی تھی۔ اس کے ہاتھ میں کوئی کپڑا لپٹا ہوا تھا۔ اس نے چبوترے پر وہ کپڑا بچھا دیا۔ یہ کسی جانور کی کھال تھی۔ یہ بدروح بھی ایک جانب کھڑی ہو گئی۔ اس کے بعد بالکل اس پجاری رگھو کی بدروح داخل ہوئی۔ پجاری رگھو ایک کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔ 2 بدروحوں نے کرسی کندھوں پر اٹھا رکھی تھی اور وہ کچھ منتر پڑھتے ہوئے آ رہے تھے۔ چبوترے کے پاس آ کر انہوں نے کرسی فرش پر رکھ دی۔ پجاری رگھو کی بدروح کو میں نے صاف پہچان لیا تھا۔ اس طرح اس کا سر منڈھا ہوا تھا، کانوں میں مندریاں تھیں، جسم سیاہ لبادے میں لپٹا ہوا تھا۔ باتھ روم میں ترشول تھا۔ پجاری رگھو نے کرسی سے اتر کر چاروں طرف نگاہ ڈالی۔
مجھے ڈر تھا کہ یہ بڑا شیطانی طاقت والی بدروح ہے، یہ ضرور مجھے غیبی حالت میں گیلری میں بیٹھا ہوا دیکھ لے گا، مگر میں اسے نظر نہیں آیا تھا۔ اس کی نگاہیں گیلری پر سے ہوتی ہوئی واپس چلی گئیں۔ پجاری رگو نے کھڑائیں پہن رکھی تھیں۔ چبوترے کے پاس آ کر اس نے کھڑائیں اتار دیں اور چبوترے پر چڑھ کر جانور کی کھال پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گیا۔ یہ بدروحوں کے منتر تھے۔ پجاری رگو نے منتروں کا جاپ شروع کر دیا۔ وہ منتر پڑھتا جاتا اور سلگتے ہوئے لبان کے پیالے میں کچھ پھینکتا جاتا۔ دیر تک یہ عمل کرتا رہا۔ پھر ایسا ہوا کہ شاید اس نے فضا میں میری بو محسوس کر لی تھی یا اسے اس کے منتروں کی وجہ سے احساس ہوا۔ پجاری رگو منتر پڑھتے پڑھتے رک گیا۔ اس نے اونچی آواز میں کہا، یہاں کوئی زندہ انسان موجود ہے؟ ایک بدروح جلدی سے سامنے آ کر بولی، مہاراج، میں کونا کونا دیکھ چکی ہوں، یہاں کوئی زندہ انسان کی آنے کی جرت نہیں ہے۔ پجاری رگو نے بلند آواز میں کہا، میرے منتر مجھے جھوٹ نہیں کہہ رہے۔ مجھے بتایا ہے کہ یہاں کوئی زندہ انسان موجود ہے، مگر وہ غیبی حالت میں ہے۔ یہ کہہ کر رگو اٹھ کھڑا ہوا۔ ترشول اس کے ہاتھ میں تھا۔ وہ بولا، میں خود اس ملیچ کو تلاش کر لوں گا۔ میرے کان میں سلطانہ کی سرگوشی سنائی دی، شیروان اپنی جگہ سے اٹھ کر چھت کے ساتھ لگ جاؤ، گھبرانا نہیں، رگو کو تم نظر نہیں آؤ گے۔ میں اس وقت گیلری سے بلند ہو کر اوپر چھت کے ساتھ لگ گیا۔ میں نیچے دیکھ رہا تھا۔ پجاری رگو ایک دم غائب ہو گیا، مگر میں اسے دیکھ سکتا تھا۔ غائب ہونے کے بعد وہ کمرے کی فضا میں ادھر ادھر اڑنے لگا۔ وہ پہلی بدروح کی طرح ایک ایک جگہ کو غور سے دیکھ رہا تھا، کبھی اڑ کر ایک کونے میں غوطہ لگاتا تو کبھی دوسرے کونے میں۔ میں نے سلطانہ سے کچھ پوچھنا چاہا، مگر اس نے مجھے آواز نکالنے سے سختی سے منع کیا ہوا تھا، چنانچہ میں خاموش رہا۔ سلطانہ کی سرگوشی ایک دم مجھے پھر سے سنائی دی، اب نیچے اتر کر چبوترے پر جا کر رگو کے بالکل سامنے کھڑے ہو جاؤ۔ میں نے مالنی کا بتایا ہوا لفظ دہرایا اور زور سے پجاری رگو کی طرف پھونک ماری۔ میرا خیال تھا کہ پجاری رگو ایک دم جل کر راکھ ہو جائے گا، مگر یہ دیکھ کر میں حیران ہو گیا کہ وہ اس کی صرف چیخ نکلی تھی، یعنی کہ ایک بھیانک چیخ۔ اس نے ڈرونی آواز میں بدروحوں کو حکم دیا، اس ملیچ کو پکڑ لو۔ میں واقعی اس وقت سخت گھبرا گیا تھا۔ ہر کلمہ گو مسلمان کی طرح مصیبت کی اس گھڑی میں مجھے سوائے خدا کے کسی اور کا خیال نہ آیا۔ میں نے فوراً اعوذ باللہ پڑھ کر بلند آواز میں کہا، یا اللہ، مجھے اپنی پناہ میں رکھنا۔ ان الفاظ کا میری زبان سے نکلنا تھا کہ پجاری رگو کے جسم کو آگ لگ گئی۔ بھڑکتے شعلوں نے اس کے جسم کو اپنی لپیٹ میں لے لیا اور چبوترے پر چکر لگانے لگا۔ اس کے حلق سے بڑی ڈراؤنی سی آوازیں نکل رہی تھیں۔ اس کے ہڈیوں کے پنجر میں بھی آگ لگ چکی تھی۔ پھر ہڈیوں کا پنجر بھی بھسم ہو کر راکھ بن گیا۔ اس کے بعد کمرے میں ہیبت ناک سناٹا طاری ہو گیا۔ میں نے دیکھا کمرہ بالکل خالی ہو چکا تھا۔ نہ بدروہیں تھی اور نہ کرسی تھی جس پر پجاری رگو آیا تھا، اور نہ چبوترے پر سلگتے ہوئے لبان والے پیالے ہی تھے۔ بس سب بلائیں دفع ہو چکی تھیں۔ میرے دل میں اللہ کے خوف کے سوا سارے خوف دور ہو چکے تھے۔ مجھے سلطانہ کی سرگوشی سنائی دی۔ سلطانہ کی سرگوشی بھی جذبہ ایمانی میں سرشار تھی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس نے 3 بار سبحان اللہ کہا اور بولی، شیروان، تو نے اللہ کے پاک کلام کی مدد سے بدی کی ایک شیطانی طاقت کو جڑ سے اکھاڑ پھینک دیا ہے۔ میں نے کہا، سلطانہ، اب تو ساری بدروحوں سے ہمارا اور خاص طور پر میرا پیچھا چھوٹ چکا ہے نا؟ یا اب بھی کوئی بلا باقی ہے؟ سلطانہ نے کہا، نہیں شیروان، اب ساری بلائیں دفع ہو چکی ہیں۔
خدا نے تمہاری اور میری غلطیوں اور قصوروں کو خطاؤں کو بخش دیا ہے۔ میں نے شکر الحمدللہ پڑھ کر کہا، آج میں اپنے آپ کو دنیا کا سب سے خوش قسمت آدمی سمجھتا ہوں۔ سلطانہ کہنے لگی، اب ہمیں واپس چلے جانا چاہیے، یہ جگہ ہمارے لیے اچھی نہیں ہے۔ اسی وقت ہم روہت گڑھ کے جنگل سے پرواز کر کے دلی کی سمت روانہ ہو گئے۔ رات کا پچھلا پہر شروع ہو گیا تھا جب ہم مغلیہ مسجد کے پیچھے ندی کنارے بارادری میں آ گئے۔ میں نے سلطانہ سے کہا، سلطانہ، اب میں واپس اپنے وطن پاکستان جانا چاہتا ہوں اور ایک نئی زندگی کی شروعات کرنا چاہتا ہوں۔ سلطانہ نے کہا، شیروان، مجھے بھی اب تم سے جدا ہونا ہوگا۔ میں صرف تمہاری خاطر یہاں ٹھہر گئی تھی، لیکن میں اب تمہیں پاکستان پہنچانے کے بعد نیک روحوں کی دنیا میں چلی جاؤں گی، کیونکہ تم اکیلے پاکستان نہیں جا سکو گے، اس لیے تمہارے پاس پاسپورٹ نہیں ہے، مجھے یہاں بھی تمہاری مدد کرنی ہوگی۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، میں غائب ہو کر ہوا میں اڑتا ہوا پاکستان چلا جاؤں گا، پاسپورٹ کی کیا ضرورت ہے؟ سلطانہ نے مسکراتے ہوئے کہا، بدروحوں کا طلسم ٹوٹ چکا ہے شیروان، سورج کی پہلی کرن کے ساتھ پتالی کی انگوٹھی کا اثر بھی ختم ہو جائے گا اور تم اپنے آپ ظاہر ہو جاؤ گے، اور پھر نہ غائب ہو سکو گے نہ ہوا میں اڑ سکو گے۔ اس طرح کالے جادو کی ہڈی جو تم نے اپنے بازو پر باندھ رکھی ہے، اس کا طلسم بھی ختم ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے سلطانہ، میں نے خوش ہو کر کہا، سلطانہ، ان لعنتوں سے میرا پیچھا چھوٹ گیا ہے تو میں خدا کا شکر ادا کروں گا۔ میں مسلمان کی حیثیت سے زندگی بسر کرنا چاہتا ہوں۔ سلطانہ نے کہا، تم نے بڑا نیک فیصلہ کیا ہے، لیکن رات ڈھلنے لگی ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ تم اس سے پہلے کہ تم غیبی حالت سے ظاہر ہو کر انسانی شکل میں واپس آ جاؤ، تمہیں پاکستان پہنچا دوں۔ آؤ میرے ساتھ، میرا ہاتھ تھام لو۔ میں نے سلطانہ کا ہاتھ تھام لیا اور اس نے کہا، اللہ کا نام لے کر آنکھیں بند کر لو۔ میں نے ایسا ہی کیا۔ ہوا کا تیز جھونکا میرے جسم کو چھو کر گزر گیا۔ پھر اس نے مجھے آنکھیں کھولنے کا کہا۔ میں نے آنکھیں کھولی تو سامنے عمارت موجود تھی۔ میں نے عمارت کو غور سے دیکھا اور خوش ہو کر کہا، یہ تو مجھے مقبرہ جہانگیر لگتا ہے۔ اس کا مطلب ہے میں اپنے پیارے پاکستان کے شہر لاہور میں ہوں۔ سلطانہ مسکرا دی کہنے لگی، ہاں فیروز، تم اپنے پیارے اور مملکت خدا داد پاکستان کے خوبصورت شہر لاہور میں ہو، جہانگیر کے مقبرے پر ہو۔ میں نے تعجب سے سلطانہ سے پوچھا، تم نے پہلی بار مجھے میرے اصلی نام فیروز سے بلایا ہے، تم نے پہلے مجھے شیروان کے نام سے پکارا تھا، یہ تبدیلی کیسے ہوئی؟ سلطانہ نے کہا، فیروز، شیروان ایک خواب تھا، وہ خواب ٹوٹ چکا ہے۔ کچھ دیر کے بعد میں بھی تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تم سے جدا ہو جاؤں گی۔ مجھے بھی ایک خواب سمجھ کر بھلا دینا اور پاکستان میں ایک سچے پاکستانی اور سچے مسلمان کی حیثیت سے نئی زندگی شروع کرنا۔ میں نے بدروح کی حیثیت سے گناہوں کا عذاب بھی دیکھا ہے اور اچھی روح بن کر نیکیوں کا ثواب اور خدا کی رحمت کو بھی نازل ہوتے دیکھا ہے۔ میں تم سے جدا ہوتے ہوئے یہی کہوں گی کہ برائی سے، برے کاموں سے ہمیشہ کے لیے دور رہنا۔ سلطانہ کی باتوں نے مجھ پر ایک عجیب سے رقت طاری ہو گئی تھی اور اس نے مجھے سمجھایا کہ ہمیشہ اللہ اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنا۔ اور پھر اس کے بعد میں اس کی طرف دیکھتا رہا۔ وہ آہستہ سے آہستہ دھندلا، اس کا نورانی وجود دھندلا ہوتا ہوا غائب ہو گیا۔ نور پھیلنے لگا اور پھر سورج کی پہلی سنہری کرن مشرقی افق پر بلند ہوئی تو مجھے اپنا جسم ظاہر ہونا شروع ہوا۔ میں نے اپنے جسم کو غور سے دیکھا۔ میں اب واقعی غائب نہیں تھا۔ میں نے کہا، سلطانہ، میں غائب نہیں رہا،
سلطانہ نے کہا کہ ہاں، طلسم ٹوٹ چکا ہے۔ میں نے اپنی انگلی میں دیکھا، پتالی کی انگوٹھی غائب ہو چکی تھی۔ میں نے اپنے بازو کو ٹٹول کر دیکھا تو کالے جادوگر کی ہڈی والا تعویذ بھی اب غائب تھا۔ میں سلطانہ کی طرف دیکھنے لگا۔ دور سے کسی سپیکر سے قرآن پاک کی تلاوت کی آواز سنائی دی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے اور میں قبلہ رو ہو کر سجدے میں گر گیا۔ اس کے بعد میری زندگی بالکل ہی بدل گئی۔ سلطانہ کی نیک روح نے مجھے جو نصیحتیں کی تھی، میں ان نصیحتوں پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ میں 5 وقت نماز پڑھتا ہوں، اپنے وطن پاکستان سے محبت کرتا ہوں، اللہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دکھائے ہوئے راستے پر چلنے کی کوشش کرتا ہوں۔ کوئی برا خیال ذہن میں آ جائے تو فوراً اعوذ باللہ پڑھ کر ذہن سے نکال دیتا ہوں۔ کبھی کسی بات پر غصہ نہیں کرتا۔ کوئی میرا دل دکھائے تو میں اسے معاف کر دیتا ہوں۔ میں اپنی محنت کی کمائی سے بازار سے دال روٹی خرید کر کھا لیتا ہوں۔ ہر لمحے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ جن بھیانک واقعات سے گزر چکا ہوں، انہیں اپنے ذہن سے بھلا دیا ہے۔ جہاں اس شخص کی کہانی ختم ہوتی ہے۔ میرے پرزور اصرار کے باوجود اس شخص نے مجھے یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ کہاں رہتا ہے۔ مجھے اپنی داستان سنا کر وہ چلا گیا اور اس کے بعد اس سے پھر میری کبھی ملاقات نہیں ہوئی۔ شاید وہ لاہور چھوڑ کر پاکستان کے کسی دوسرے شہر، کسی گاؤں میں چلا گیا اور وہاں محنت مزدوری کر کے رزق حلال کی روکھی سوکھی کھا کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے خلق خدا کی خدمت میں مصروف ہو گیا۔ جی دوستو، آپ کو یہ کہانی جس کا یہ آخری حصہ ہے کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔